السلام علیکم. آج کی ویڈیو میں آپ کو بتانے والا ہوں, گوگل تو آپ چلاتے ہوں گے لیکن آپ کو اس کی ایک اہم سیٹنگ کے بارے میں معلوم نہیں جو کہ انٹرسٹنگ ہے. تو میں بیٹھا تھا سوچ رہا تھا کہ کوئی ایسی اپنے ویورز کو ویڈیو بنا کے دوں جو بہت ہی انٹرسٹنگ ہو. تو میں نے ایک دم نیا سوچا تو گوگل کے بارے میں مجھے خیال آیا کہ گوگل میں کچھ ایسے سٹائل ہیں جو آپ کو نہیں معلوم ہوں گے, تو وہ میں آپ کو دکھاؤں گا. آپ مجھے بتائیں گے کہ آپ کو یہ پہلے معلوم تھے یا نہیں تھے. تو دوستو ایک بات اہم کہ اگر آپ میرے چینل بنی ہوئے تو اس کو سبسکرائب اور لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا. تو دوسری بات کہ جو کرونا وائرس آئی ہوئی ہے تو گھروں میں رہیں, باہر زیادہ کام نکلیں. تو گھروں میں رہیں گے تو محفوظ رہیں گے. تو چلیے ویڈیو اسٹارٹ کرتے ہیں, آپ کو چل کر دکھاتا ہوں کہ کیا کیا کیسے ہوگا گوگل پہ. تو چلیے ویڈیو اسٹارٹ کرتے ہیں. تو ہم اب چلتے ہیں گوگل پہ. گوگل پہ آپ یہاں پر کچھ بھی ٹائپ کریں تو وہ آپ کو کہہ دیتے ہیں. میں فرسٹ یہاں پر بیر رول ٹائپ کرتا ہوں, تو اب آپ دیکھ لیں اس کو یہ کس طرح سے کرتا ہے. تو جیسے یہ سرچ ہوگا آپ نے کیا کرنا ہے, اس کو کلک کرنا ہے. تو جیسے یہ کلک ہوگا تو آگے آپ اس کا اپنا سٹائل دیکھیں. آپ کو اس کے بارے میں یہ دیکھ سکتے ہیں آپ کہ کس طرح سے گھوم رہا ہے. تو اس کا شاید آپ کو پہلے نہیں معلوم ہوگا, تو امید کرتا ہوں یہ بھی آپ کو بہت ہی پسند ہے یہ ٹرک. تو اب اس سے بھی مزیدار ہونے والا ہے کہ آپ اب جیسے ہی یہاں پر میں ٹائپ کرتا ہوں انڈر واٹر گوگل, تو اب اس کو آپ چیک کریے یہ کس طرح سے کرتا ہے. اب یہاں پر دیکھیں یہ ہمارا گوگل جو ہے یہ اوپر, یہ دیکھیں پانی میں جا رہا ہے وہ پانی میں چلا گیا ہے. تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ گوگل بھی پانی میں چلا گیا ہے. تو اب نیکسٹ آپ کو میں دکھانے والا ہوں کہ یہاں پر ہم نیکسٹ لکھتے ہیں. تو یہ گوگل مدد ہے, اس کو آپ دیکھیے یہ گریوٹی ہے. یہ دیکھتے ہیں جیسے میں نے ہاتھ لگاؤں گا یہ دیکھوں گے کیسے ہو رہا ہے. بہت ہی دیکھیں مزہ آ چکا ہے. امید کرتا ہوں یہ آپ کو پسند آئیں گے. میں ٹرک بتاؤں گا دوستوں کو, آپ کیجیے کوشش کیجیے. اس کا میرے خیال سے کسی کو معلوم نہیں ہوگا اس کے بارے میں. کیا آپ یہ بھی جانتے ہیں کہ گوگل کو اردو زبان میں بھی کیا جا سکتا ہے؟ تو آپ سیٹنگ میں جائیں. سیٹنگ میں جانے کے بعد یہاں پر لینگویج میں ہیں, یہاں پر ہیڈ لینگویج میں جائیں. یہاں پر اردو ہوگا اس کو آپ نے کلک کرنا ہے. تو یہ اس کے زبان اردو ہو جائیں گے. تو یہ اس کی زبان ہیڈ ہو چکی ہے. تو آپ اس کو کس طرح سے چینج کرنا ہے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں. تو یہ آٹومیٹک ہی اردو میں آ جائے گا. تو یہ دیکھ سکتے ہیں یہ گوگل اردو میں آ چکا ہے.